سلام نمستے ست سری اکال خوش آمدید، امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے اور خیریت سے ہوں گے۔ آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ ہے کہ کون کون سے دنیا میں ممالک ہیں جن ممالک نے جو ہے نا وہ اسائلم پیپر پر سائن نہیں کیے ہوئے، کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کنٹریز میں آپ اسائلم اپلائی نہیں کر سکتے۔ تو اس ویڈیو میں آپ کو یہی بتاؤں گا کہ وہ کون کون سے کنٹری ہیں جن کنٹری میں آپ جو ہے نا وہ اسائلم اپلائی نہیں کر سکتے۔ تو اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے۔ اگر آپ نے میرا چینل حسن سیال کوٹی سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے، اور ساتھ ہی بیل کے نوٹیفیکیشن کو پریس کر دیجئے۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ میں جب بھی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا اس کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ آپ کو مل جائے گا۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں جی۔ تو ویوز یہ رہا ورلڈ میپ، اس میں جو گرین کلر کے جو کنٹری ہیں ان میں آپ اسائلم اپلائی کر سکتے ہیں، جیسا کہ کینیڈا ہے، رشیا ہے، آسٹریلیا ہے، آل یورپین ممالک ہیں، افریقن کنٹریز ہیں، اس کے بعد ساؤتھ امریکن کنٹریز ہیں، نارتھ امریکن کنٹریز ہیں، سینٹرل امریکن کنٹری ہیں، تمام کنٹریز میں آپ اسائلم اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور یہ جو یو ایس اے اور وینزولا کنٹریز ہیں ان میں یہ جو یلو کلر ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ یونیسکو کے بانی ہیں۔ تو یہ ہے یو ایس اے اور وینزولا، اور یہ ہے موزمبیک جس میں تھوڑا سا لائٹ گرین کلر ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اسائلم اپلائی یہاں پر آپ نہیں کر سکتے، لیکن آپ جو ہے پرماننٹ جو ہے نا وہاں پر رہ سکتے ہیں، لیکن آپ وہاں کو وہاں کو آپ کو جو ہے نا وہ پاسپورٹ نہیں مل سکتا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے۔ تو یہ جو کچھ کنٹری ہیں جن کا کلر اس طرح کا ہے، ان کنٹریز میں آپ اسائلم اپلائی نہیں کر سکتے۔ یہ دیکھ لیجئے، آپ کو بتا دیتا چلا جاتا ہوں کہ ایجپٹ ہے، سوری الجزائر ہے، اس کے بعد یہ منگولیا ہے، پاکستان ہے، انڈیا ہے، بنگلہ دیش ہے، نیپال ہے، بھوٹان ہے، اس کے بعد برما ہے جسے میانمار کہتے ہیں، اس کے بعد تھائی لینڈ ہے، سنگاپور ہے، ملیشیا ہے، انڈونیشیا ہے۔ تو ان کنٹریز میں آپ اسائلم نہیں کر سکتے۔ تائیوان ہے، نارتھ کوریا ہے، تازگستان ہے، ان کنٹریز میں آپ اسائلم اپلائی نہیں کر سکتے۔ اور اس کنٹری یہاں پر آپ بات کریں سینٹر امریکہ میں، یہاں پر آپ جو ہے نا وہ گیانا میں اور کیوبا میں جو ہے نا وہ اسائلم اپلائی نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد چھوٹے چھوٹے جزیرے ہیں، ان میں بھی کچھ جزیرے ایسے ہیں، کنٹریز ایسی ہیں جن میں آپ اسائلم اپلائی نہیں کر سکتے۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک شیئر اور میرے چینل حسن سیال کوٹی کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔